رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز سامعین کرام، اللہ تبارک تعالی نے دنیا میں جتنے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا تو ان نبیوں اور رسولوں کے ساتھ ان کی نبوت اور رسالت کی تائید کے لیے اور تصدیق کے لیے کچھ صحابہ بھی چنے اور ان کے کچھ ساتھیوں کو بھی بنایا تاکہ نبی کی نبوت کی وہ تصدیق کر سکیں، رسالت کی وہ تصدیق کر سکیں، جہاد میں جا سکیں، تعاون کر سکیں، مدد کر سکیں. آدم علیہ السلام ہیں تو ان کے بھی کچھ صحابہ ہیں، حضرت شیس علیہ السلام ہیں ان کے بھی کچھ صحابہ ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں ایسے ہی دوسرے نبیوں اور رسولوں کے بھی صحابہ ہیں. لیکن جیسے ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان نرالی ہے، اسی طریقے سے آپ علیہ الصلات و تسلیم کے صحابہ کی بھی شان نرالی ہے. آپ کی نبوت بھی نرالی، آپ کی رسالت بھی نرالی، آپ کا وجود بھی نرالا، تو اسی طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو جو صحابہ دیے وہ صحابہ بھی بڑے عجیب و غریب صحابہ ہیں. کسی نبی کو کسی رسول کو ایسے مخلص ساتھی نہیں ملے جیسے اللہ تبارک تعالیٰ نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کرام کی مقدس جماعت عنایت فرمائی. اور میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ یہ صحابہ کرام اتفاقی طور پر مکے میں، مدینے میں، یمن میں، نجد میں، طائف میں اتفاقی طور پر نہیں پیدا ہو گئے، بلکہ حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ نظر فی قلوب العباد، اللہ تبارک تعالی نے قیامت تک آنے والے لوگوں کے دلوں کو جھانک کر دیکھا سلیکشن کرنے کے لیے. میں اور آپ علم غیب نہیں رکھتے، اللہ تبارک تعالیٰ کو علم غیب ہے، آئندہ کیا ہونے والا ہے، کون بچہ آنے والا ہے، کون جوان آنے والا ہے، کون سے اخلاق والا آدمی آنے والا ہے، کون سے علم والا آدمی آنے والا ہے، تمام علوم اللہ تبارک تعالیٰ جانتے ہیں. تو ان تمام چیزوں کو سامنے رکھ کر اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی نبوت اور رسالت کے لیے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب کروایا. یہ اتفاقی طور پر نہیں ہوا کہ عبداللہ کے گھر ایک بیٹا پیدا ہو گیا اور جس کا نام محمد رکھ دیا گیا، 40 سال ہوئے اور اٹھے بیٹھے اسے نبی اور رسول بنا دیا گیا. مستقل ایک پلاننگ کے تحت کروڑ ہا کروڑوں لوگوں میں، ہزاروں ہزار سالوں کے آدمیوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب فرمایا. پھر جب آپ منتخب ہو گئے تو آپ کے لیے کون صدیق بنے، کون فاروق بنے، کون عثمان بنے، کون طلحہ بنے، کون زبیر بنے، کس میں کتنی کیپیسٹی ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرنے کی، آپ کے محبت کا حق ادا کرنے کی، آپ کی تابع داری کرنے کی، آپ کی غلامی کا توق اپنے گردن میں ڈالنے کی، یہ اللہ نے دیکھا. تو قیامت تک کے لوگوں میں حضرات صحابہ اکرام کو چنا. یہ اتفاقی پیدا ہو کر نبی کو دیکھ کر نبی کے ہاتھ پر انہوں نے بیعت کر لی اور کلیمہ پڑھ لیا نہیں ہوا، بلکہ قیامت تک کے لوگوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ابو بکر کو چنا، عثمان کو چنا، طلحہ کو چنا، اسماء کو چنا، خدیجہ کو چنا، سلمہ کو چنا، اور ایسے چنا ایسے چنا کہ قیامت تک آنے والے ابدال، قیامت تک آنے والے اولیاء، قیامت تک آنے والے فقہا، قیامت تک آنے والے بزرگان دین، اللہ کی عزت و جلالت کی قسم کھا کر یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ صحابہ کرام میں جو کم درجے کا صحابی ہے، حضرت ابو بکر تو سب سے اونچے درجے کے صحابی ہیں، حضرت عمر فاروق تو سب سے دوسرے نمبر پر اونچے درجے کے صحابی ہیں، ان کی بات چھوڑیے، وہ صحابہ جن سے روایت منقول نہیں ہے، وہ صحابہ جن کا تاریخ میں
بہت کم تذکرہ ملتا ہے جس نے ایک مرتبہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چہرے انور کی جھلک ایمان کی حالت میں دیکھی اور ایمان کی حالت سے وہ دنیا سے رخصت ہو گیا۔ صحابی کسے کہتے ہیں؟ بات صحابہ کی چل رہی ہے، اتنا سب کچھ تو ہو جائے کہ صحابہ کی شان کیا ہے، صحابہ کی فضیلت کیا ہے، صحابہ کا مقام کیا ہے، صحابہ کی عظمت کیا ہے، پھر کوئی پوچھنے لگے مولانا صحابی کسے کہتے ہیں؟ صحابی کہتے ہیں ایمان کی حالت میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس نے پل بھر کے لیے دیکھا ہو اور پھر جب وہ دنیا سے رخصت ہوا ہو تو ایمان کی حالت میں رخصت ہوا ہو۔ ابو جہل نے بھی دیکھا، ایمان کی حالت میں نہیں دیکھا، عتبہ نے بھی دیکھا، ایمان کی حالت میں نہیں دیکھا، ابو لہب نے بھی دیکھا، ایمان کی حالت میں نہیں دیکھا۔ صحابی ہونے کے لیے شرط ہے ایمان کی حالت میں دیکھا ہو اور پھر دیکھنے کے بعد مرتد نہ ہوا ہو۔ عبداللہ ابن ابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھا کرتا تھا، کلمے کا اقرار کیا کرتا تھا، نبی کی نبوت اور رسالت کا اقرار کیا کرتا تھا، لیکن جب مرا تو مرتد ہو کر مرا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بغاوت کر کے مرا۔ تو عبداللہ ابن ابی کو صحابی نہیں کہتے، کلمہ اس نے پڑھا، نبی کے پیچھے اس نے نماز پڑھی، نبی کے مجمع میں اس نے خطاب سنا، لیکن جب مرا تو ارتداد کی حالت میں مرا، کلمے سے پلٹ کر مرا، ایمان کو چھوڑ کر مرا۔ تو اس وجہ سے منافق کو صحابی نہیں کہتے۔ صحابی کے لیے دو شرطیں، دیکھنا ہو ایمان کی حالت میں دیکھنا ہو اور دیکھ کر مرتے دم تک ایمان پر باقی رہنا ہو، پھر ایمان کی حالت میں رخصت ہوا ہو، اسے کہتے ہیں صحابی۔ کیسے خوش نصیب لوگ تھے اس زمانے کے کہ آج ہم صبح اٹھتے ہیں تو وندے ماترم، ناچ گانا، ٹی وی، فلم، اور زیادہ سے زیادہ بے نمازی بیوی کا چہرہ اور بے نمازی اولاد کا چہرہ، داڑھی مڑانے والے نوجوانوں کا چہرہ، یا اڑوس پڑوس یہود و نصارہ کا چہرہ۔ صحابہ جب اٹھا کرتے تھے کتنے خوش نصیب ہیں کہ وہ جاتے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کا دیدار کیا کرتے تھے۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں ہمارے اوپر پہاڑوں سے زیادہ مصیبتیں آیا کرتی تھی۔ تاریخ کی کتابوں میں آپ جو واقعات سنتے ہیں صحابہ کرام کے قربانیوں کے، کہ انہوں نے اپنی ماں کو قربان کر دیا، اپنی اولاد کو ذبح کر دیا، اپنی جو ہے تجارت کو چھوڑ دیا، اپنے وطن کو چھوڑ دیا، اپنے ملک کو چھوڑ دیا، اپنے کارخانے کو چھوڑ دیا، اپنے باغ کو اللہ کے راستے میں لگا دیا، اپنے ساری جائیداد کو نبی کے قدموں میں لٹا دیا۔ یہ ذرا سوچنے کی بات ہے، یہ بات اتنی آسان نہیں ہے۔ مجھ سے کہو رات بھر نماز پڑھنے کے لیے، آپ سے کہا جائے رات بھر سجدہ کرنے کے لیے، ہم سجدے کر لیں گے، لیکن جب قربانی دینے کا نمبر آتا ہے کوئی قربانی نہیں دے گا، پیٹ پر پتھر بندھنے کا نمبر آتا ہے کوئی پتھر نہیں باندھے گا۔ جاؤ صاحب، کہاں کا ایمان لگایا، کہاں کی جنت لگائی، کہاں کا حوض کوثر لگایا اور کہاں کے باغات لگائے، کہاں عرش کا سایہ۔ آج کی دیکھو صاحب کہ بیوی کو پالنا بھی عبادت ہے، بچوں کو کھلانا بھی عبادت ہے، دکانداری کرنا بھی رزق حلال ہے، جاؤ جاؤ۔ لیکن صحابہ کرام کے واقعات اگر تاریخ میں ہمارے بزرگان دین بیان نہ کیے ہوتے، اللہ نے اپنی تصدیق نہ کی ہوتی اپنی رضامندی کی، یقیناً صحابہ کرام کے واقعات اتنے ما فوق البشر واقعات ہیں، ان کے قربانی کے واقعات اتنے عقل سے دور بظاہر سمجھ میں آتے ہیں کہ ایک انسان یہ کام نہیں کر سکتا۔ بھوکا رکھا جا رہا ہے، پیاسا رکھا جا رہا ہے، سولی پر لٹکایا جا رہا ہے، کاٹے اور تیروں کو جسم کے مختلف حصوں میں چبو کر پوچھا جا رہا ہے کہ ابھی تم اپنے باپ دادا کے دین پر آ جاؤ، تو کہا کہ نہیں آئیں گے۔ کہا کم سے کم ایک کام تو کر دو کہ نبی کا نام لے کر گالی دے دو۔ کہا یہ بھی نہیں کریں گے۔ کہا اتنا تو کر دو کہ نبی کی گلی کی طرف اشارہ کر کے تھوک دو۔ علماء نے کہا فمن استر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علی، جو انسان مجبور ہو جاتا ہے، ننگی تلوار سر پر آ جاتی ہے، سولی کا پندا کندھے پر پڑ جاتا ہے، سا اور دشمن سامنے ہے، علماء نے اجازت دے رکھی ہے مجبوری کی صورت میں آدمی غلط قدم اٹھا سکتا ہے۔ یعنی کسی نے تلوار لے کر ہمارے گردن پر رکھ دی اور کہا کہ تم کہو میں کافر ہوں،
تو انسان کو اجازت ہے اپنی جان بچانے کے لیے ہاں بھائی میں کافر ہوں یہ کہہ کر چھٹکارا حاصل کر سکتا ہے، لیکن پھر توبہ تلہ کر کر اپنے ایمان کی تجدید کر لے۔ صحابہ کو بھی اجازت تھی، لیکن صحابہ نے کہا اگر میں نبی کے در اور نبی کی گلی کی طرف اشارہ کر کے تھوک دوں گا جان تو بچ جائے گی لیکن کافروں اور مشرکوں کے حوصلے بلند ہو جائیں گے۔ سولی کے پندے پر رکھ کر کھڑے ہو کر انہوں نے کہا ہماری جان 100 مرتبہ جا سکتی ہے۔ حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہے، جب ایمان لے آئے تو ان کی ماں صحرا کے اندر کھڑی ہو گئی اور کہا میں بھوکی رہوں گی پیاسی رہوں گی اور میں تن بھر چھوٹے سے کپڑوں میں رہوں گی، لوگ تمہیں تھوکیں گے، لوگ تمہیں تانے سے یاد کریں گے، ذلت کی نگاہ سے دیکھیں گے، یہ سعد وہ ہے جو اپنی ماں کا قاتل ہے۔ سعد میں اس وقت اپنے مکان میں آؤں گی جب تو محمد کے کلمے کو چھوڑ دے، جب محمد کے دین کو چھوڑ دے، اپنے باپ کے دین کو اختیار کر لے، اپنے ماں کے دین کو اختیار کر لے۔ اے ہم ہوتے تو کہتے یہ بوڑھی ماں ہے پیاسی ماں ہے، چلو خوش کرنے کے لیے تو کچھ کر دیا جا۔ یہ نوجوان شیرا کیوں مانتا ہے، جہیز کیوں لیتا ہے، شادی کے اندر مسجد کو چھوڑ کر شادی خانے میں نکاح، نہیں میری اماں کی خواہش ہے، میری بہنوں کی خواہش ہے۔ میں تو علماء سے سنا ہوں کہ جہیز لینا حرام ہے، ویڈیوگرافی حرام ہے، رسم کرنا حرام ہے، ہلدی لگانا ناجائز ہے اور مسجد میں نکاح کرنا مستحب ہے، سیرا ڈالنا ناجائز ہے، سب معلوم ہے، لیکن کیا کرنا، میری ماں کا میں اکلوتا بیٹا ہوں، میری اماں کی خواہش ہے، میری بہنوں کی خواہش ہے، میرے رشتہ داروں عزیز و اقارب کے جو ہے دلی تمنا ہے۔ ماں کی خواہش کو ملحوظ رکھتے ہوئے آج کا نوجوان دن میں 100 مرتبہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کے جنازے کو اپنے ہاتھوں سے زمین کے اندر دفن کر رہا ہے۔ وہ بھی تو ماں تھی، ماں تو ماں ہوتی ہے، کافر کی ماں بھی ماں، مسلمان کی ماں بھی ماں، جانور کی ماں بھی ماں، پرندے کی ماں بھی ماں، ماں تو ماں ہوا کرتی ہے۔ لیکن سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں دیکھنے کے لیے، ماں بے ہوش ہو کر، نڈال ہو کر، بھوکی ہو کر، پیاسی ہو کر زمین پر تڑپ رہی ہوتی ہے، سکرات لگ چکی ہوتی ہے اور زندگی اور موت کے کشمکش میں ہے۔ تو حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتی ہیں، ماں کو دلاسا آتا ہے کہ شاید میرا بیٹا میری اس حالت زار کو دیکھ کر بے قرار ہو گیا ہوگا، ماں کو صحرا میں تڑپتا ہوا دیکھ کر اس کا دل بے قرار ہو گیا ہوگا اور اپنے کیے پر یہ شرمندہ ہو گیا ہوگا، یہ اپنے باپ دادا کے دین کو شاید یہ قبول کر لے گا۔ تو ماں کہتی ہے بیٹا اچھا کیا تو آ گیا، آ میں تیرے آنکھ سے آنسو کو پونچھتی ہوں اور میں صاف کرتی ہوں۔ سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ماں تو کیا سمجھتی ہے کہ تو بے قرار ہو رہی ہے اور تو موت کے منہ میں جا رہی ہے، تو زندگی سے الوداع کر کے جا رہی ہے، اس وجہ سے میں رو رہا ہوں؟ میری ماں اللہ کی عزت و جلالت کی قسم میں نے محمد کا کلمہ پڑھا ہے، میں نے کوئی لات و عزا کا کلمہ نہیں پڑھا ہے۔ ماں نے پوچھا کیا بات ہے، کیوں رو رہے تھے؟ تو حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ماں اصل میں بات یہ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے جب انسان کو بنایا تو سر کے بالوں سے لے کر پیر کے تلوے تک اللہ نے صرف ایک روح کو رکھا ہے، ایک جسم کو رکھا ہے۔ آج سعد روتا ہے کہ سعد تو کتنا بد نصیب ہے کہ صرف تیری ماں کی ایک روح کو اللہ کے راستے میں قربان کر رہا ہے، اے کاش میری ماں کے جسم میں 100 روحیں ہوتی تو ہر روح کے جاتے وقت خوش ہو جاتا ساتھ کہ میری ماں کی روح اسلام کے لیے قربان ہو رہی ہے، محمد کے قدموں میں نچھاور ہو رہی ہے۔ کوئی آسان بات ہے؟ سن لینا، کہہ دینا آسان بات ہے، لیکن جب ماں کو تڑپتا ہوا دیکھو گے، بلبلاتا ہوا دیکھو گے، سکرات لگی ہوئی دیکھو گے تو جماعت کی نمازیں چھوٹ جائیں گی، خزا ہو جائیں گی، چلے جاؤ گے جادو منتر کرنے والوں کے پاس، پال دیکھ دکھانے والوں کے پاس، ہندوؤں کے پاس، مشرکوں کے پاس، کہ بھائی کسی طریقے سے میری ماں کی روح کو واپس لوٹا دو۔ وہ ایک سعد بھی تھے، ایسے واقعات ہیں کہ ہماری عقل کو حیران کر دیتے ہیں۔ مجھے ایک بات سمجھ میں آتی ہے، ان کی مشکلات میں، ان کی آزمائشوں میں، ان کی قربانیوں میں، ان کی تکلیفوں میں، ان کو جو تکلیف آئی صحابہ کرام کو، قیامت تک کسی مسلمان کو وہ تکلیف نہیں آ سکتی، قیامت تک کسی کلمہ پڑھنے والے کو وہ آزمائش اور وہ امتحان نہیں آ سکتا جو حضرات صحابہ کرام جن امتحان کے مراحل سے گزرے ہیں۔ ایک وقت کا دانا پانی گھر میں کم ہو جائے،
جو حلال کا نعرہ لگانے والا ہے وہ حرام کی روزی کی طرف لبک پڑے گا. شیر ابی طالب کے اندر بند کر دیا گیا ہے, بڑے تو بڑے چھوٹے تو چھوٹے, دودھ پلانے والی عورتوں کی سینوں سے دودھ سوکھ گیا ہے, بچے بھوک سے بل بلا رہے ہیں, حتیٰ کہ کوئی پتے کھا رہا ہے, پتے کھاتے کھاتے پتے ختم ہو گئے, کسی کو چمڑا ملتا ہے پانی میں تر کر کر بھگو کر اس چمڑے کو کھا لیا جاتا ہے. جب فاقے لگیں گے, بھوک مری ہوگی, تب پتا چلے گا کہ قربانی کسے کہتے ہیں اور اللہ کے راستے میں جو ہے اپنی جان کو جوکھم میں ڈالنا کسے کہتے ہیں. لیکن ہماری سمجھ میں ایک بات آتی ہے, حضرات صحابہ کرام نے جو اتنی بڑی بڑی قربانیاں دیں, اتنی بڑی مشقتوں کو جھیلا, مصیبتوں کو جھیلا, پریشانیوں کو اٹھایا, بچوں کو یتیم کیا, بیویوں کو بیوہ کیا اور ماؤں کو اور اپنے باپوں کو گھر سے نکالا, صرف ایک وجہ ہے, جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھ کر ان کی پریشانیاں کافور ہو جایا کرتی تھی. جیسے آگ میں بھڑکتے ہوئے شولے بھڑک رہے ہو, بھڑک رہے ہو, لیکن فائر پروف گیس اگر ڈال دی جائے تو آگ بے اثر ہو جاتی ہے, اور شولے بھڑک رہے ہو پانی ڈال دیا جائے ٹھنڈا تو آگ ٹھنڈی پڑ جاتی ہے. ان کے مسائق, ان کی پریشانیوں کا یہ علاج ہے, نبی کے چہرے کی جھلک دیکھ لیتے ان کی پریشانیاں ختم ہو جایا کرتی تھیں, نبی کے چہرے انور کو دیکھ لیتے ان کی مصیبتیں ہلکی ہو جایا کرتی تھیں. شاید یہی وجہ ہے, ایک خاتون کا واقعہ آتا ہے, غالباً غزوہ احد کا موقع ہے, ایک خاتون اپنے گھر سے نکلی, پردے میں ہے, کہا گیا خاتون تیرا شوہر اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا, کہا الحمدللہ, کہا تیرا بھائی شہید ہو گیا, کہا الحمدللہ, کہا تیرا بیٹا اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا, کہا الحمدللہ. شوہر کی شہادت پر الحمدللہ پڑھ رہی ہے, بیٹے کی شہادت پر الحمدللہ پڑھ رہی ہے, بھائی کی شہادت پر الحمدللہ پڑھ رہی ہے, یہ دیوانہ وار کہاں جا رہی ہے, یہاں تک کہ چادر قدموں میں آ جاتی ہے, کبھی پتھر پر ٹھوکر لگ رہی ہے. پوچھا گیا بھائی تیرا باپ شہید ہو گیا, بھائی شہید ہو گیا, شوہر شہید ہو گیا, بیٹا شہید ہو گیا, یہ بے قراری آخر کس لیے؟ تو خاتون کہتی ہے کہ میرے آقا کے چہرے کو دیکھ کر میں اپنی ساری مصیبتوں کو ہلکا کر لوں گی. احد کے میدان میں جاتی ہے, کسی نے غلط افواہ اڑا دی کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے, جب اسے اطلاع ملی خاتون کو کہ نہیں میرے آقا باحیات ہیں, کہتی ہے کہ میری ساری شہادتوں کا غم کافور ہو گیا. تو یہ ہے ان کے مصیبتوں کو جھیلنے اور مصائب کو برداشت کرنے اور اللہ کے راستے میں قربانیاں دینے میں انہیں جو پریشانی نہیں ہوا کرتی تھی, کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرے انور میں وہ تاثیر تھی کہ بڑی سی بڑی مصیبت آپ کے چہرے انور کو دیکھ کر ہلکی ہو جایا کرتی تھی. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ بلایا, یمن کا گورنر بنا کر آپ کو بھیج رہے ہیں, یمن کی گورنری خالی تھی. آقا نے فرمایا اے معاذ, یمن کے گورنر بن کر آپ تشریف لے جائیے. آقا اے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اونٹ پر بٹھایا, خود نیچے ہیں, صحابہ کرام کی مقدس جماعت آپ کے ساتھ ہے, تو الوداع کرنے کے لیے, مدینے کی سرحد تک چھوڑنے کے لیے آقا اے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی اونٹ کی نکیل پکڑ کر لے جا رہے ہیں. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی صحابی نے پوچھا, اے معاذ تم اونٹ پر سوار ہو, تمہارے پیر جہاں ہیں چپل کہاں ہیں؟ دونوں جہانوں کے کائنات کا سر مبارک وہاں تھا, تم نے یہ بے ادبی کیسے برداشت کر لی؟ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, ہاں ہاں یہ خیال تو میرے دل میں بھی آیا تھا کہ میرے قدم جہاں ہیں وہاں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک ہے, لیکن ادب اور حکم کا جب معاملہ آتا ہے, ادب کو میں نے دل سے سمجھا اور حکم تھا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. شیطان نے وسوسہ ڈالا کہ حکم کی خلاف ورزی کر ڈالو, لیکن کہا کہ ادب اسی میں ہے کہ حکم کو مانا جائے, کہ میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کی تعمیل کر لوں, یہ محبت کا ثبوت ہے. چنانچہ دل تو نہیں گوارا کر رہا تھا, لیکن حکم تھا آقا کا, آقا کے حکم ماننے میں ادب ہے, آقا کے حکم کی تعمیل کرنے میں عشق و محبت کی دلیل ہے. اپنی منمانی کرنا, اپنے دل کی خواہشات کو ملانا, اپنے خیالات کو ملانا, اس میں محبت کا ثبوت نہیں ہے. تو بہرحال
جب جانے لگے ودا ہونے لگے, بھائی آج تو الیکشن کا زمانہ ہے, دیکھ رہے ہیں آپ کہ کس طریقے سے منسٹری حاصل کرنے کے لیے اور سیٹ پانے کے لیے لوگ در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں, لاکھوں روپیہ پانی کی طرح بہا رہے ہیں, اور کوئی مسلمان اپنے ماتھے پر ٹیکا بھی لگا رہا ہے, کوئی مندر میں جا کر پوجا بھی کر رہا ہے, کوئی جو ہے چرچ میں جا کر عیسیٰ مسیح کے مجسمے کا طواف بھی کر رہا ہے, جو کچھ کر سکتا ہے آج ایک عہدہ پانے کے لیے ایک انسان کر رہا ہے. ضمیر فروشی, ایمان فروشی, انسانیت فروشی, اور یہ تمام چیزیں ایمان فروشی آج آنکھوں کے سامنے ہم مشاہدے سے دیکھ رہے ہیں کہ عہدے کے لیے انسان کتنا تگدو کر رہا ہے اور کتنی کوشش کر رہا ہے. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی گورنری بغیر الیکشن کے مل رہی ہے, بغیر ووٹنگ کی مل رہی ہے. کائنات کا سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ کو گھر بیٹھے بلا کر یمن کی گورنری کی تاج پوشی کر رہے ہیں, کتنا خوش نہیں ہونا چاہیے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. لیکن معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ زار و قطار رو رہے ہیں, زار و قطار رو رہے ہیں, جیسے کسی کی چہیتی ماں کا انتقال ہو چکا ہو, یا جیسے کسی انسان کو 40-45 سال تک اولاد نہ ہوئی ہو, اولاد کے لیے در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہو, بڑی منتوں, بڑی سماجتوں اور بڑی دعاؤں کے بعد, بڑی مشکلوں سے علاج معالجے کے بعد ایک بچہ جنم لیتا ہے, لیکن صبح کو جنم لے کر شام کو سورج غروب ہونے سے پہلے اس کا انتقال ہو جاتا ہے, اس کی ماں کو جو صدمہ لگتا ہے اس سے زیادہ صدمہ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہو رہا تھا. ایسے رو رہے جس کی کوئی حد و انتہا نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, معاذ یمن کی گورنری تمہیں پسند نہیں ہے, یمن کے سردار بن کر جانا کیا تمہیں پسند نہیں ہے, میرے حکم کی تعمیل کرنا کیا تمہیں پسند نہیں ہے؟ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ فرمایا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ کہیں سمندر میں جانے کے لیے ہم سمندر میں چلے جائیں گے, آپ کہیں آگ کی دریا میں کودنے کے لیے ہم آگ کی دریا میں کود جائیں گے, اور آپ کہیں پہاڑ پر سے چھلانگ لگانے کے لیے, یہ کیا بڑی بات ہے, آپ کے حکم کی تعمیل کرنا ہمارا اولین فریضہ ہے. تو پھر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, معاذ پھر اس طریقے سے رونے کی کیا بات ہے؟ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہچکیوں پر قابو لاتے ہوئے ارشاد فرمایا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تہجد پڑھنے کے بعد جب فجر کی نماز پڑھنے کا وقت ہوتا تو میں آپ کی مسجد میں آتا, میں تابع امام کے کہتا تو کائنات کے سردار کا تصور میرے دل و دماغ میں آ جایا کرتا, آج مجھے گورنری مل رہی ہے, آج مجھے یمن کی بادشاہت مل رہی ہے, لیکن یمن کی مسجد میں اے آقا جب میں کہوں گا تابع امام کے تو آپ کا چہرہ نہیں نظر آئے گا, آپ کا دیدار نہیں آئے ہوگا. ایسی گورنری کیا فائدہ, ایسی سرداری, ایسی بادشاہت اور ایسا جج, ایسا جو ہے قاضی بننا کیا فائدہ رکھتا ہے جس سے آپ کا دیدار نہ ہو؟ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہر صبح آپ کی یاد آئے گی, ہر شام آپ کی یاد ستائے گی, کھاؤں گا تو آپ کی یاد آئے گی, لیٹوں گا تو آپ کی یاد آئے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دلاسا دیا, معاذ جسموں کی دوری کوئی بڑی بات نہیں ہے, اگرچہ کہ تم جسمانی اعتبار سے مجھ سے دور رہ گئے ہو, لیکن اگر تمہارے دل میں میری محبت رہے گی تو قیامت کے دن میں انشاءاللہ تمہارا حشر میرے ساتھ ہوگا. یہ دلاسا دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. صحابہ کرام کو ماں کی ممتا میں وہ مزہ نہیں آتا تھا, اولاد کی شفقت میں وہ لطف نہیں آتا تھا, اور بیویوں سے وہ راحت انہیں نہیں ملا کرتی تھی, بھوک کے وقت کھانے میں اتنی سیری نہیں ہوا کرتی تھی, پیاس کے وقت پانی پینے میں انہیں اتنی لذت نہیں ملا کرتی تھی جتنا کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھ کر انہیں راحت ملا کرتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اتنا عظیم الشان بنایا کہ صحابہ کرام کی بڑی بڑی مصیبتیں, بڑی بڑی پریشانیاں آپ کے چہرے کو دیکھ کر کافر ہو جایا کرتی تھی. اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کے چہرے کو دکھانے کے لیے قیامت تک کے آنے والے لوگوں میں صدیق کا, فاروق کا,
124,000 صحابہ کرام کا انتخاب فرمایا کہ تم اس لائق ہو کہ میرے نبی کے صحابی بن سکتے ہو، تم اس لائق ہو میرے صحابی نبی کے غلام بن سکتے ہو، عاشق بن سکتے ہو، متبع بن سکتے ہو، جانثار بن سکتے ہو، بدر میں کام آ سکتے ہو، حنین میں کام آ سکتے ہو، دعوت و تبلیغ کر سکتے ہو، نبی کی سنتوں کو کائنات کے اندر تم عام کر سکتے ہو. اللہ تبارک تعالیٰ نے چن کر ان صحابہ کو نبی کی غلامی کے لیے منتخب فرمایا. کتنے خوش نصیب ہیں جنہوں نے پل بھر بھی آپ کو دیکھ لیا. روایتوں میں ایک واقعہ آتا ہے، ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت کہیں سفر میں تشریف لے جا رہی تھی، تو اس زمانے میں لوگ اونٹوں پر سفر کیا کرتے تھے. ایک آدمی اور جو سفر کیا کرتے تھے تو پورے جماعت کے ساتھ اور گروپ کے ساتھ سفر کیا کرتے، یہ نہیں کہ دو آدمی آگے دو پیچھے، پورے مل کر جسے مندا کہتے ہیں سب مل کر جایا کرتے تھے. کسی طریقے سے ایک صاحب اس مجمع میں سے، کافروں کے مجمع میں سے ایک صاحب استنجا کے لیے گئے، قضاء حاجت کے لیے گئے، تو لشکر والوں نے یہ سمجھا کہ تمام لوگ آ گئے، قافلہ آگے بڑھ گیا، یہ صاحب پیچھے کے پیچھے رہ گئے. تو اس زمانے کے اندر روڈ میں لکھا ہوا نہیں رہتا کہ ہائی وے نمبر 17 ہے جو مدینے کو جاتا ہے یا 18 ہے جو مکے کو جاتا ہے. نہ سڑکیں بنی تھی، نہ راستے بنے تھے، نہ کوئی راستہ بتانے والا ہوا کرتا تھا. بس سارے قافلے میں ایک آدمی ہوتا جو راہبی ہوتا، راستہ بتانے والا، وہ پیشاور ہوتا، اسے پیسہ دے کر رکھتے، وہ منزل سے منزل کا پتہ بتاتا اور پھر اپنے گھر کی طرف چلا جاتا تھا. تو یہ صاحب پیچھے رہ گئے. اتفاق سے صحابہ کرام کی جماعت وہاں سے گزر رہی تھی تو آئے پانی مانگنے کے لیے، تو انہوں نے پانی مانگا. تو اب صحابہ سے بات چیت ہونے لگی تو اس صاحب نے کہا کہ بھائی تمہارے نبی کون ہیں، تمہارے رسول کون ہیں؟ تو کہا ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، آپ تشریف لے آئیے، وہاں پر آپ کو پانی بھی مل جائے گا اور ہدایت کا ساز و سامان آپ کو مل جائے گا، دنیاوی پیاس بھی مل جائے گی اور آخرت کی پیاس بھی آپ کی جو ہے مٹ جائے گی، تشریف لے آئیے. تو وہ صاحب تشریف لے آئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھا. میں نے کہا کہ آقا کے چہرے میں وہ کمال ہے، آقا کے چہرے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے وہ نور دے رکھا ہے، وہ معجزہ دے رکھا ہے. اگر اللہ آپ کو شق خمر کا معجزہ نہ دیتا، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی انگلیوں سے اگر جو ہے پانی کو جاری نہ کرتا، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے ہاتھ میں کنکریوں سے کلمہ نہ پڑواتا اور معجزے نہ دیتے، خود نبی کا چہرہ اپنے وجود میں، اپنے ظاہر میں ایک معجزہ تھا جسے دیکھ کر آدمی بے قرار ہو جایا کرتا تھا. لبید بن ربیعہ ایک کافر ہے، شاعر ہے، اور اتنا بڑا شاعر کہ مکے کی دیوار میں پرانے جو کافر اور مشرک شاعر تھے اپنے کلام کو لٹکایا کرتے تھے، اور معمولی شاعر اپنے کلام کو نہیں لٹکا سکتا تھا، جو زبردست شاعر ہے اعلیٰ درجے کا وہی اپنے کلام کو لٹکاتا تھا. اس کو کہتے ہیں معلقات، یعنی مکے کی دیوار پر کلام لٹکانے والا شاعر. تو یہ تھے لبید بن ربیعہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مرتبہ دیکھا، فوراً کہہ اٹھے یہ جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا، فوراً انہوں نے ایمان کو قبول کر لیا. کسی صحابی نے پوچھا کہ بھئی تم بڑے بہت بڑے شاعر تھے اور مکے کی دیوار میں زمانے جاہلیت میں تمہارا کلام، تمہارا شاعرانہ تخیل وہاں پر لٹکا کرتا تھا، ساری دنیا کے لوگ اسے پڑھا کرتے تھے، کیا اب تم شاعری نہیں کرتے؟ کیا تم اب کلام نہیں کرتے؟ تو لبید بن ربیعہ نے صرف ایک بات کہی، اباد القرآن، کیا قرآن کے بعد بھی، نبی پر ایمان لانے کے بعد بھی کیا میری شاعری میں کوئی دم ہو سکتا ہے؟ ہو یا تمام باتیں ختم ہو گئی، تمام کمالات ختم ہو گئے. جب نبی کے چہرے کو دیکھا تمام کمالات ختم ہو گئے آپ کے چہرے کو دیکھ کر، نبی کے قرآن کو پڑھا میری شاعری ختم ہو گئی. آقا کے چہرے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے وہ تاثیر دے رکھی تھی کہ دیکھنے والا بے قرار ہو جایا کرتا تھا. وہ صاحب آئے اور آنے کے بعد فوراً پہلے ہی لمحے میں کہا آمنت باللہ ورسولی، اللہ پر اور اللہ کے رسول پر میں ایمان لے آیا. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کچھ بات کی، بات کرنے کے بعد ان نے کہا کہ میں آپ سے کچھ سیکھنا چاہتا ہوں، علمنی ما علمک اللہ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم
آپ مجھے وہ سکھا دیجئے جو اللہ نے آپ کو سکھایا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا توحید کے بارے میں, رسالت کے بارے میں, مختصر الفاظ میں نبوت کے خلاصے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا. تو اس نے قسم کھائی کہ اللہ کی قسم آج کے بعد میں ان تعلیمات سے کبھی انحراف نہیں کروں گا. کیا خوش نصیب ہے وہ, جا رہا تھا قافلے میں, پھٹکا, راستہ ملا بھی تو کون سا راستہ ملا, نبی کا راستہ مل گیا, جنت کا راستہ مل گیا, حوض کوثر کا راستہ مل گیا, عرش کا راستہ مل گیا. کسی کا بھٹکنا کسی کے حق میں راستہ ملنے کی دلیل ہو جایا کرتا ہے. اللہ کے نبی کے دربار میں آ کر کلمے کو پڑھا, نبی سے تعلیمات کو حاصل کر لیے, اور جب نبی نے تعلیمات دیے تو کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی قسم مرتے دم تک میں ان تعلیمات سے پل بھر کے لیے نہیں ہٹوں گا. اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے. گیا آگے دو چار قدم, اونٹنی پر بیٹھا, دو چار قدم آگے بڑھے, نہ کوئی نماز کا وقت آیا, نہ رمضان کا سیزن آیا, نہ زکات فرض ہوئی, نہ صدقہ دیا, نہ خیرات کیا, نہ اللہ کے راستے میں جہاد کیا. صحابی بنا بھی تو کیسا عجیب و غریب صحابی بنا کہ ایک پل کے اندر نبی کو دیکھ کر کلمہ پڑھ لیا, ایک پل کے اندر نبی سے تمام تعلیمات کو حاصل کر لیا, لیکن آگے بنڈا ہی تھا, اونٹنی کو ٹھوکر لگی اور اونٹنی سے گرا, فوراً وہیں پر بے ہوش ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس اللہ کے بندے کو میری گود میں لے آؤ. نبی کی گود میں وہ کافر جو راستے سے بھٹک کر آ گیا تھا, نبی کے چہرے کو دیکھ کر صحابی بن گیا اور نبی کی گود کے اندر کلمہ پڑھ کر دنیا سے رخصت ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب یہ قیامت کے دن اٹھے گا تو یہ میرے ساتھ اٹھنے والوں میں ہوگا. یہ صحابیت کا مقام ہے. نمازیں آپ کی زیادہ ہوگی, روزے آپ کے زیادہ ہوں گے, ذکر آپ کا زیادہ ہوگا, تلاوت آپ کی زیادہ ہوگی, عبادتیں آپ کی زیادہ ہوگی, تہجد آپ کا زیادہ ہوگا. سب کچھ تو کیا آپ نے, نبی کے چہرے کو آپ نے نہیں دیکھا. اس نے نبی کے چہرے کو دیکھا, نہ نماز پڑھی, نہ روزہ رکھا, نہ زکات دی, نہ صدقہ کیا, نہ خیرات کیا, نہ جہاد کیا, نہ اللہ کے راستے میں نکلا. چار قدم جانا تھا, واپس آیا, نبی کے گود میں اپنی جان کو دے دی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جنتیوں میں سے ہے اور قیامت کے دن میرے ساتھ اس کا حشر ہوگا. یہ ہے نبی کے چہرے کا معجزہ, یہ ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی تاثیر کہ جس نے دیکھا اس پر جہنم آرام ہو گئی, جس نے دیکھا اس پر جنت واجب ہو گئی, جس نے دیکھا اس پر اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے عذاب کو حرام قرار دے دیا. یہ صحابہ اللہ تبارک تعالیٰ نے چن کر کروڑہا کروڑوں لوگوں میں سے نبی کی غلامی کے لیے اور نبی کی تابعداری کے لیے, نبی کی محبت کا حق ادا کرنے کے لیے ان صحابہ کرام کو چنا اللہ تبارک تعالیٰ نے. یہ ان کا حق تھا کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا حق ادا کیا, آپ کی محبت کا حق ادا کیا اور آپ کی تابعداری کی. ملک چھوڑنے کے لیے کہا تو ملک کو چھوڑا, جان دینے کے لیے کہی تو جان کو دے دی, مال نچھاور کرنے کے لیے کہا مال کو نچھاور کر دیا, باغ دینے کے لیے کہا باغ دے دیا, جائیداد کو قدموں میں لٹانے کے لیے کہا تو جائیداد کو قدموں پر لٹا دیا. کہاں سے لائیں گے وہ جذبہ؟ ارے مرد تو مرد. ایک عورت ایک غزوے کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آئی, نہ شوہر تھا کہ اللہ کے راستے میں اسے نکالے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت میں مجاہد بنا کر بھیجے, نہ بیٹا تھا کہ بیٹے کو اللہ کے نبی کے تعاون کے لیے بھیجے, نہ بھائی تھا کہ بھائی کو اللہ کے راستے میں نکالے. ایک وہ معمولی بیٹا تھا, وہ چھوٹا تھا, کمسن تھا, معذور تھا, چل نہیں سکتا تھا. عورت لڑکتی ہوئی, گڑ گڑاتی ہوئی, اپنے دوپٹے اور آنچل کو سنبھالتی ہوئی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار اقدس میں آئی. آ کر عرض کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج آپ کو فوجی کی ضرورت ہے, مجاہد کی ضرورت ہے, اللہ کے راستے میں لڑنے والے شہید کی ضرورت ہے. نہ میں باپ دے سکتی ہوں, نہ جوان بیٹا دے سکتی ہوں, نہ شوہر دے سکتی ہوں, نہ بھائی دے سکتی ہوں, نہ کسی کو ترغیب کر کے لا سکی. اے اللہ کے نبی میرے گھر کا سرمایہ یہ معصوم بچہ ہے, یہ معذور بچہ ہے اور یہ چھوٹا سا بچہ ہے.
اللہ کے نبی نے فرمایا اے مائی یہ بچہ کس کام آئے گا، نہ تیر چلا سکتا ہے، نہ تلوار چلا سکتا ہے، نہ گھوڑے پر سوار ہو سکتا ہے، نہ برہم پٹی کر سکتا ہے، یہ کسی کے کچھ کام نہیں آ سکتا۔ کیا ایمان دیا ہوگا، کیا عشق کا سبق پڑھایا، کیا محبت کا سبق پڑھایا، نبی کا صحابی کون ہوتا ہے، نبی کو دیکھنے والی عورت کون ہوتی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے ایمانوں کو، اللہ کی قسم ان کے ایمان کے ذرے کو اگر ہمالیہ پر رکھ دیا جائے، ہمالیہ چور چور ہو جائے گا، احد پر رکھ دیا جائے، احد پانی پانی ہو جائے گا۔ ان کا ایمان پہاڑوں سے بڑھ کر ہے، ان کا ایمان سمندروں سے بڑھ کر ہے۔ کون ماں ہے اپنے بیٹے سے کہے، اکلوتے بیٹے سے، اما جان اسے ڈال دے مدرسے میں حافظ بنا دے، کہا نہیں مجھے بچے کو اجاڑنا ہے، اسے مؤذن بنا دے، اسے مسجد کا خادم بنا دے، اسے اللہ کے راستے میں نکال دے۔ عورت یہی جواب دے گی، یہ میرا چھوٹا سا سہارا ہے، ڈوبتے کے لیے تنکے کا سہارا، کیا تو اسے بھی چھین کر لے جائے گا؟ عورت نے کیا کہا، صحابہ نے مذاق اڑایا، مائی عقل نہیں، یہ نہ تو تیر چلا سکتا ہے، نہ ڈھال پکڑ سکتا ہے، نہ گھوڑے پر سوار ہو سکتا ہے، نہ مرہم پٹی کر سکتا ہے، نہ سامان لے دے سکتا ہے۔ کیا جواب دیا اس خاتون نے، اللہ کے نبی کے چہرے میں کیا تاثیر تھی، محبت کا جذبہ، عشق کا جذبہ، اطاعت کا جذبہ، فرما برداری کا جذبہ صدیق میں ہو تو ہو، فاروق میں ہو تو ہو، عثمان میں ہو تو ہو، بلال میں ہو تو ہو، طلحہ میں ہو تو ہو، زبیر میں ہو تو ہو۔ یہ 45 اور 50 سال کی بوڑھی عورت کے دل میں اللہ نے وہ کیا نبی کی محبت کو کوٹ کوٹ کر رکھ دیا۔ شاید ان صحابہ اور صحابیات کے جسم میں خون کم تھا، نبی کی محبت سے یہ زندگی گزارا کرتے تھے۔ اس عورت نے، اس مائی نے کہا، ہاں مجھے بھی معلوم یہ تیر نہیں چلا سکتا، ہاں مجھے بھی معلوم یہ تلوار نہیں چلا سکتا، ہاں مجھے بھی معلوم یہ اونٹ پر بیٹھ نہیں سکتا، ہاں مجھے معلوم یہ گھوڑ سواری نہیں کر سکتا، ہاں مجھے معلوم یہ دشمن کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ لیکن اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجاہدوں میں اکثر غریب ہیں، صحابہ میں اکثر غریب، کسی کے پاس تلوار ہے تو نیزا نہیں، کسی کے پاس نیزا ہے تو بھالا نہیں، کسی کے پاس بھالا ہے تو ڈنڈا نہیں، کسی کے پاس کچھ ہے تو کچھ نہیں۔ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بوڑھی عورت اپنے معصوم اور معذور لڑکے کی سوغات لے آئی ہے، اگر کسی کے پاس تلوار ہے اور تیروں سے بچنے کے لیے ڈھال لے، وہ مجاہد اس بچے کو ڈھال بنا کر رکھ لے تاکہ آنے والے تیر اس بچے کو لگ جائے، اس مجاہد کے نہ لگے۔ یہ بچہ اللہ کے راستے میں تیر لگ لگ کر شہید ہو جائے، یہ ڈھال بننے کے تو کام آ جائے گا۔ ایسی محبت کہاں سے الاؤ گیا، ایسی قربانی کا جذبہ عورت کے دل میں، اپنے بیٹے کو مجاہد کے لیے سوغات تحفہ دے رہی ہے کہ اسے ڈھال بنا لینا، اس کے سر پر تیر لگے گا، اس کے جسم پر تیر لگے گا، اس کے سینے پر تیر لگے گا، لیکن میرے اللہ کے راستے میں نبی کے معاون اور ناصر مجاہد کو زخم نہ آئے، میرا بچہ اللہ کے راستے میں شہید ہو جائے۔ یہ ہے وہ صحابہ۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے، آج کتنا بڑا ولی کیوں نہ ہو، کتنا بڑا قطب کیوں نہ ہو، پیران پیر کیوں نہ ہو، خواجہ جمیری کیوں نہ ہو، کوئی کتنا بڑا مفسر کیوں نہ ہو، کوئی دعویٰ کر سکتا ہے کہ میں جب قبر میں جاؤں گا تو مجھے عذاب نہیں ہوگا؟ ہے کوئی مائیکل؟ جب خود دعویٰ نہیں کر سکتا تو کون ہے جو کہنے والا کہ قیامت کے دن اگر اللہ کا عذاب تمہیں آئے اور جہنم کے انگارے تمہیں لگے تو میرا دامن پکڑ لینا؟ جب خود کی ضمانت نہیں، خود کی گارنٹی نہیں، تو اس کا دامن کہاں ہوگا؟ قیامت کے دن تو سب ننگے اٹھیں گے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ قیامت کے دن سب برہنہ مادر ذات ننگے اٹھیں گے۔ حضرت عائشہ نے فرمایا، اے اللہ کے نبی، کیا ایک دوسرے کی شرمگاہ کو دیکھ لیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگ اتنی پریشانی کے حالت میں ہوں گے، اتنی کسما پرسی کے حالت میں ہوں گے کہ جب نفسی نفسی میں ہوں گے تو دوسروں کی طرف نگاہ اٹھا کر بھی نہیں دیکھیں گے۔ دوسری شرمگاہ کو دیکھنا تو دور کی بات، تو وہاں جب کپڑا ہی نہیں ہوگا تو دامن کا پکڑیں گے۔ علماء کرام نے کتابوں کے اندر لکھا ہے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اور آپ کی ذات گرامی قیامت تک کے لوگوں کے لیے اسوہ حسنہ ہے، نمونہ کامل ہے۔ اللہ نے صحابہ کرام میں سے بات سے چوری جب سرزد ہو گئی
تو کوئی صحابی کسی تاریخ میں نہیں ملتا اور کسی کتاب میں نہیں ملتا چوری کی ہو اور خاموش بیٹھ گیا ہو، نگاہ لڑ گئی ہو خاموش بیٹھ گیا ہو، عورت سے بوس و کنار ہو گیا ہو خاموش بیٹھ گیا ہو، بدکاری ہو گئی ہو خاموش بیٹھ گیا ہو، غیبت کر لی ہو خاموش بیٹھ گیا ہو، اللہ نے ان سے غلطیاں اس وجہ سے سرزد کرائی، یہ لوگ تڑپ کر نبی کے دربار میں آ جاتے، اے اللہ کے نبی طاہر نہیں مجھے پاک کیجئے میں ناپاک ہو گیا ہوں، تو جب اللہ کے نبی گناہ سے پاک کریں گے تو پتا چلے گا کہ زنا کی حد کیا ہے، چوری کی حد کیا ہے، عملی طور پر پریکٹیکل طور پر امت کے لیے نمونہ بن جائے گا کہ کون گناہ کرے گا اس کی سزا شریعت کے اندر کیا مقرر ہے۔ بہرحال اللہ کی حکمت ہے، اللہ کی مصلحت ہے کہ اگر صحابہ سے گناہ ہو بھی گئے، غلطیاں ہوگی بھی، تو کسی مومن کے لیے یہ جائز نہیں کہ کسی صحابی کو گناہ کے ساتھ یاد کرے، زنا کے ساتھ یاد کرے، چوری کے ساتھ یاد کرے، جھوٹ کے ساتھ یاد کرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا رایتم الذین یسبون اصحابی فقولوا لعنت اللہ علی شرکم، اگر تم میرے بعد کچھ لوگوں کو دیکھو گے جو صحابہ کو کم سرس کہتے ہوں گے، وہ صحابی چور نکل گیا معاذ اللہ، اس نے زنا کر لی، اس نے پپی لے لی، اس نے خیانت کر لی، اس نے جھوٹ بول دیا، اس نے مال غنیمت سے مال لے لیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے لوگ آئیں گے جو صحابہ کرام کو ان کے درجات سے کم درجہ دیں گے، ان کو برائیوں کے ساتھ یاد کریں گے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جب تم ایسے لوگوں کو دیکھو تو کہو لعنت اللہ علی شرکم، اللہ کی لعنت ہو تمہارے شر پر، ہم تمہارا ساتھ نہیں دیتے۔ صحابی کو گالی دینا اور صحابی کو برائی کے ساتھ یاد کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا ہے۔ میں ایک حدیث حمد و صلات کے بعد آیت کے بعد آپ کے سامنے سنائی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من احبہم فبحبی احبہم، جو صحابہ سے محبت کرتا ہے وہ میری محبت کی وجہ سے محبت کرتا ہے۔ اگر تمہارے دل میں نبی کی محبت ہے، تمہارے دل میں نبی کی عظمت ہے، تو صحابہ سے محبت کرنا ضروری ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے اللہ کو تو مانتا ہوں اور رسول کو تو مانتا ہوں، فاروق کو نہیں مانتا، انہوں نے جو مسائل بیان کیے، ترابی کا مسئلہ اسے نہیں مانتا میں، انہوں نے طلاق کا جو مسئلہ بیان کیا میں اسے نہیں مانتا، اور انہوں نے جو سنتیں ایجاد کی میں اسے نہیں مانتا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ کو ماننا میرے ماننے کی دلیل ہے، جو صحابہ کو نہیں مانتا وہ مجھے نہ ماننے کی دلیل ہے۔ اور فرمایا ومن ابغضہم فبغضی ابغضہم، اور جو صحابہ سے نفرت کرتا ہے، صحابہ کو ان کے مقام سے کم درجے میں لا کر کھڑا کرتا ہے، فرمایا میرے بغض اور میری عداوت کی وجہ سے وہ صحابہ کو ایسا کرتا ہے۔ اور فرمایا ومن آزاہم فقد آزانی، جو صحابہ کو تکلیف پہنچاتا ہے وہ مجھے تکلیف پہنچاتا ہے۔ صحابہ کو گالی دینا، صحابہ کو برائی کے ساتھ یاد کرنا، صحابہ کو گناہ کے ساتھ یاد کرنا، اللہ کے نبی نے فرمایا فقد آزانی، وہ مجھے تکلیف دیتا ہے، اور مجھے تکلیف دینے کا انجام کیا ہے معلوم؟ ومن آزانی فقد آز اللہ، جو مجھے تکلیف دے گا وہ اللہ کو تکلیف دے گا، اور اللہ کو کوئی تکلیف دے گا اللہ چھوڑ دے گا۔ ومن آز اللہ فیوشک ان یاخذہ، جو اللہ کو تکلیف دے گا اللہ اپنے گرفت میں لے لے گا، اللہ اپنے عذاب میں لے لے گا، اس کے سکون کو غارت کر دے گا، اس کی نیند کو حرام کر دے گا، اس کے چین کو اڑا دے گا۔ سکون، عزت، راحت کی زندگی گزارنا چاہتے ہو، صحابہ سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اگر کوئی صحابی کو برائی کے ساتھ یاد کرتا ہے، نہیں جی حضرت عمر تو امتی تھے، میں بھی امتی، پیران پیر بھی امتی، میں بھی امتی، فرید الدین گنج شکر بھی امتی، میں بھی امتی، خواجہ اجمیری بھی امتی، لیکن امتی امتی ہونے میں فرق ہے یا نہیں؟ خواجہ اجمیری کیسے بزرگ ہیں، ہم کیسے گنہگار ہیں، امتی تو ہیں۔ آپ بھی آدمی ہے، ڈاکٹر بھی آدمی ہے، لیکن مریض اور ڈاکٹر جب آمنے سامنے ہوتے ہیں تو ڈاکٹر کا مقام کتنا اونچا ہوتا ہے اور مریض کا مقام کتنا نیچا ہوتا ہے۔ امام بھی آدمی ہے، مقتدی بھی آدمی ہے، ہمت کرو،
امام سے ایک قدم آگے بڑھ کر تو دیکھو تمہاری نماز ہوتی ہے کیا دیکھیں گے, امام سے پہلے سجدہ کر کے دیکھو نماز ہوتی ہے یا نہیں. نہیں صاحب وہ بھی آدمی ہم بھی آدمی, ارے آدمی آدمی ہیں لیکن مقام میں فرق ہے, عمر بھی امتی ہیں ہم بھی امتی ہیں. عمر وہ امتی ہے کہ جس گلی سے جاتا ہے شیطان بھاگ کر چلا جاتا ہے, ہم وہ امتی ہیں جو شیطان سے گلے لگاتے ہیں, بدعت سے گلے لگاتے ہیں, کفر سے گلے لگاتے ہیں, شرک سے گلے لگاتے ہیں. عمر وہ امتی ہے کہ جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد نبوت ساری ہوتی اور جاری ہوتی اللہ عمر کو نبی اور رسول بنا دیا ہوتا. یہ غیر مخلدین کہتے ہیں کہ حضرت عمر امتی ہیں معمولی امتی. حدیث میں تو یہ آیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سیاسی مصلحت سے تین طلاقوں کو ایک طلاق کا حکم دے دیا. نعوذ باللہ من ذالک, یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بہتان ہے, الزام تراشی ہے. اللہ کے نبی کی سنتوں کو, اللہ کے نبی کی روایتوں کو, اللہ کے نبی کے اقوال کو میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں عمر جتنا سمجھ سکتا تھا غیر مقلدین اپنے آبا اجداد قیامت تک کے آنے والے لوگ ملا کر بھی حضرت عمر کے پیر کے تلوے کے دھول کے برابر سمجھ نہیں رکھ سکتے. کیا سمجھتے ہیں حضرت عمر کو, کہتے ہیں کہ انہوں نے سیاسی مصلحت سے حکومت کی مصلحت سے تین طلاقوں کو ایک جو ہے ایک مجلس کی تین طلاقوں کو تین کا حکم دے دیا, حدیثوں کے خلاف دے دیا. نعوذ باللہ من ذالک, حضرت عمر حدیث کے خلاف عمل کر سکتے, حضرت عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منشا کے خلاف عمل کر سکتے ہیں. اگر کر بھی ڈالے تو کیا دوسرے صحابہ نعوذ باللہ من ذالک وہ بے وقوف تھے کہ عمر غلطی کرتے جائیں اور ہاتھ پر ہاتھ دھرے رہ کر خاموش بیٹھ جائیں؟ نہیں, ہم جیسے ضمیر فروش صحابہ نہیں تھے, ہم جیسے ایمان فروش نہیں تھے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دور خلافت میں ایک مرتبہ ایک ممبر پر بیٹھ کر کھڑے ہو کر تقریر کرنے لگے اور درمیان میں ایک بات کہی, لوگوں میں تمہارا امیر المومنین اللہ کے حکم سے بنایا گیا ہوں, میں تمہارا خلیفۃ المسلمین بنایا گیا ہوں, اگر میں کل کا دن اپنی عمارت کے بل بوتے پر, اپنے فوج کے بل بوتے پر, اپنی طاقت کے بل بوتے پر, اپنی قوت کے بل بوتے پر شریعت کے خلاف کوئی حکم دوں, میں یہ کہوں کہ سیاسی مصلحت سے فجر کی سنتیں معاف ہیں, سیاسی مصلحت سے ظہر کی چار کی بجائے دو ہیں, سیاسی مصلحت سے عشاء کی چار کی بجائے دو ہیں, کیا تم قبول کر لو گے؟ صحابہ تو خاموش تھے. ایک بدوی گاؤں والا اٹھا تلوار نکالا, عمر تیری مجال کے قرآن کے خلاف بات کہے, تیری مجال نبی کی سنت کے خلاف بات کہے. یہ گاؤں والے کو عمر کے سامنے ڈر نہیں تھا جب عمر شریعت کے خلاف بات کر رہے ہوں. اور عمر نے 20 رکعت تراوی پڑھائی. آج کا غیر مقلد کہتا ہے کہ عمر کی ایجاد ہے, نبی کی سنت کے خلاف ہے, ہم نبی کی مانیں گے عمر کی نہیں مانیں گے. یہ گالیاں دے رہے ہیں, یہ شیعہ سے بدتر ہے. شیعہ نے تو کھلم کھلا گالی دی, یہ لپیٹ کر چادر میں لپیٹ کر صحابہ کو گالی دے رہے ہیں کہ تم نے سنتوں کا مقابلہ کیا, مجلس کی تین طلاقوں کو تین طلاق کہہ دیا, 20 رکعت تراوی کو ایجاد کر دیا, عورتوں کو مسجد میں آنے سے منع کر دیا. عمر کا ایمان بڑا ہوا ہے یا تمہارا ایمان؟ عمر کی محبت بڑی ہوئی ہے یا تمہاری محبت؟ عمر کا جذبہ عشق بڑا ہوا ہے یا تمہارا جذبہ عشق؟ یہی وجہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں گئے فرمایا جبرائیل امین کو دیکھ کر جنت میں, اے جبرائیل امین یہ کس کا محل ہے جو یاقوت مرجان لولو اور ہیرے جواہرات سے بنایا گیا ہے؟ حضرت جبرائیل امین نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ تمہارے امتی عمر کا محل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے واپس آئے تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمایا اے عمر میں نے جنت میں تمہارا محل دیکھا, میں نے ارادہ کیا اس محل میں قدم رکھوں لیکن میری غیرت نے گوارا نہ کیا, اگر میں قدم رکھتا دیکھ لیتا تو اگر تو کہنا چاہتا تو کہہ سکتا تھا اے اللہ کے نبی آپ ہی نے تو کہا تھا کہ کسی کے گھر میں اجازت کے بغیر داخل نہ ہونا, اے اللہ کے نبی اس گھر میں میری اجازت کے بغیر کیسے داخل ہو گئے؟
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر آنکھوں سے آنسو لے آئے, فرمایا اے اللہ کے نبی اگر آپ میرے گھر میں داخل ہوں گے تو چار چاند لگ جائیں گے, کیا عمر یہ بات کہہ سکتا ہے؟ تو وہ عمر زندگی میں وہ مدینے میں چل رہا ہے, اللہ کے مکے میں چل رہا ہے, اللہ کے نبی نے اس کے محل کو جنت میں دیکھ لیا. اس عمر کو کہتے ہیں کہ اس نے نبی کی سنت کی مخالفت کی, اس نے سیاسی مصلحت سے تین طلاقوں کو تین طلاق کہہ دیا, اس نے سیاسی مصلحت سے عورتوں کو مسجد میں آنے سے منع کر دیا. یہ لوگ حضرت عمر کو گالیاں دے رہے ہیں, صحابہ اکرام کی تنخیص کر رہے ہیں, اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب تم کسی گروہ کو دیکھو, کسی جماعت کو دیکھو, کہو اگر صحابہ کے بارے میں تنخیص کر رہے ہیں, لعنت اللہ علی شرکم, اگر ہمارے پاس کوئی آئے اور یوں کہے کہ عمر نے منع کر دیا تھا اور حدیث اجازت دے رہی ہے, تو جواب کچھ نہ دینا, کہنا لعنت اللہ علی شرکم, اللہ کی لعنت ہو تمہاری شر پر. اگر کہے کوئی آئے ہمارے پاس اللہ کے نبی نے 8 رکعت تراویح پڑھی ہے, عمر نے غلط کیا 20 رکعت کو جاری کر, کچھ نہ جواب دینا, کہنا لعنت اللہ علی شرکم, کہ تم پر اللہ کی لعنت ہو تمہاری شر کی وجہ سے. اگر کوئی آئے اور یوں کہے کہ اللہ کے نبی نے مجلس کی تین طلاقوں کو ایک طلاق کا حکم دیا اور حضرت عمر نے تین جاری کر دی, کچھ نہ جواب دینا, کہنا لعنت اللہ علی شرکم, تمہاری شر پر اللہ کی لعنت ہو. یہ وہ طبقہ ہے جو صحابہ کرام کی تنقید کرتا ہے, یہ امتی ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان ثانی کی ایجاد کی ہے جمعہ کے اندر, جمعہ میں ایک اذان ہوا کرتی تھی, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسری اذان کو ایجاد, نہیں صاحب ہم عثمان کو نہیں مانتے, ہم اللہ کے نبی کو مانتے. عثمان کس کا ہے, علی کس کا ہے, عمر کس کا ہے, صدیق کس کا ہے, اور اللہ کے نبی نے کیا کہا کہ فسترون بعدی اختلافا کثیرا, کہ میرے چلے جانے کے بعد تم امت میں پھوٹ دیکھو گے, اختلافات دیکھو گے. تو کیا کرنا, علیکم بسنتی, جب اختلافات آ جائیں, لڑائیاں آ جائیں, جھگڑے آ جائیں, تو تمہیں میری سنت لازم ہے, وسنت الخلفاء الراشدین, اور تمہیں جس طریقے سے میری سنت پر چلو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے, اسی طریقے سے میرے صحابہ اور میرے خلفاء راشدین کے طریقے پر چلو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. تو حضرت عمر کو نبی کی حدیث کے مقابلے میں لا کر حضرت عمر کا مقام گھٹانا, حضرت عثمان کو نبی کی حدیث کے مقابلے میں لا کر حضرت عثمان کا مقام گھٹانا, حضرت علی کو نبی کی حدیث کے مقام میں لا کر حضرت علی کے مقام کا گھٹانا, حضرت صدیق کو نبی کی حدیث کے مقابلے میں لا کر حضرت صدیق کا مقام گھٹانا, یہ مسلمان تو کام نہیں کر سکتا. جو یہ کام کرے اس کا ایمان کمزور ہے, اس کا جذبہ محبت کمزور ہے. ومن ابغضہم فبغضی ابغضہم, جو ان سے نفرت کرتا ہے صحابہ سے, وہ میری نفرت کی وجہ سے نفرت کرتا ہے. جب سے یہ عنوان چلا ہم حنفی کیوں ہیں, تو ہمارے جو ملنے جلنے والے لوگ ہیں ان کو پکڑ پکڑ کر غیر مقلدین کہتے ہیں کہ بھئی تم محمدی ہو یا حنفی ہو, تم حنفی کیوں ہو, محمدی بن جاؤ, تمہاری نماز حنفی کیوں ہے, محمدی نماز تمہاری ہو جائے. کم وقتوں کو اتنی سمجھ میں نہیں آتا, اگر کسی سے یہ پوچھا جائے تم کرناٹکی ہو یا ہندوستانی ہو, یہ کوئی بات ہے؟ بھئی کرناٹک خود ہندوستان میں ہے, کرناٹک میں ہونا ہندوستان ہونے کی نفی نہیں ہے, حنفی ہونا محمدی ہونے کی نفی نہیں ہے. جو محمدی ہے وہی حنفی ہے, جو کرناٹکی ہے وہی ہندوستانی ہے. ملک محمدی میں حنفیت ایک صوبہ ہے, ہم اس صوبے کے رہنے والے ہیں, اور کوئی تم سے کوئی بات کہے, تراوی کی بات, ایک ہاتھ سے مصافحے کی بات, ایک مجلس کی طلاقوں کی بات, تو ہمارے بھائی موٹی باتیں نہیں جانتے, ان کو کہتے دو جی بخاری میں آیا ہے سینے پر ہاتھ باندھنا, بخاری میں آیا ہے پیر چوڑا کرنا, بخاری میں آیا ہے ہاتھ سے ملنا. اب آپ کو بخاری کے بخار کا کیا پتا, ایک بات ان سے کہہ دینا, ایک بات ان سے کہہ دینا کہ بھائی تم اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہو, غیر مقلد کہتے ہو. میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں, آپ کہنا مولانا صحابہ کی بات چل رہی تھی پھر یہ عنوان کہاں سے آ گیا. یہ وہ طبقہ ہے جو پسے پردہ صحابہ کو گالیاں دینے والا ہے, یہ وہ طبقہ ہے جو پسے پردہ صحابہ اکرام کے مقام کو نیچا کرنے والا ہے.
آج ہمارے پاس فتاوی عالمگیری ہے، ہمارے پاس بہشتی زیور ہے، ہمارے پاس در مختار ہے، ہمارے پاس تفسیر کبیر ہے، ہمارے پاس تفسیر ابن کثیر ہے، ہم ڈنکے کی چوٹ سے ہم کتابوں کو دکھاتے ہیں، آؤ جی لوگوں پڑھو کتابیں، لیکن ان کی جو کتابیں ہیں نزل الابرار، ان کی جو کتابیں ہیں حسین احمد بٹالوی کی، جیسے قادیانی اپنی کتابوں کو چھپاتا ہے یہ نہیں دکھا سکتے، ایسی گندی باتیں لکھی ہوئی ہیں حضرات حسنین کے تعلق سے، حضرت حسن حسین کے تعلق سے، آوے وہ کتاب کا حوالہ دینے کے لیے تیار، نعوذ باللہ من ذالک، کیا بات لکھی ہے کہ حضرت حسن اور حضرت حسین صحابی نہیں تھے، اللہ کے نبی کے نواسے صحابی نہیں تھے، نعوذ باللہ من ذالک، آگے کی بات کہوں گا تو کلیجہ منہ کو آ جائے گا، حضرت حسین کے بارے میں لکھا ہے، اللہ معاف فرمائے، نقل کفر کفر نہ باشد، کفر کو نقل کرنا کفر نہیں ہوتا، بہت جبر کر کر حقیقت پر سے پردہ ہٹانے کے لیے بات کہہ رہا ہوں، حضرت حسین کے بارے میں کہا ہے یہ بیوی کا بڑا دل دادا تھا، یہ بیوی سے بہت ملنے والا تھا، تو چنانچہ اتنا ملا نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک، کہ آخر عمر میں سل کی بیماری حضرت حسین کو آ گئی، یہ ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، پس پردہ شاید آج کے غیر مخلدوں کو ان کی کتابوں کا علم نہ ہو، یہ صلاۃ الرسول اور یہ موٹے اماموں کو دیکھ کر انہوں نے حنفیت کو چھوڑ کر اس کو اپنا لیا ہو، ان کی جو کتابیں ہیں کبھی منظر عام پر نہیں لاتے، جن کے اندر صحابہ کرام کو گالی دی ہے انہوں نے، ان کا ایک عالم ہے اس نے لکھا ہے عبدالحق بنارسی، اس نے لکھا ہے صحابہ کرام کو تو صرف پانچ پانچ حدیثیں ہی آتی ہیں اور ہم اہل حدیث کو صحابہ سے زیادہ علم ہے، نعوذ باللہ من، وہ صحابہ جن کو اللہ نے رضی اللہ عنہ رضوان کا خطاب دیا ان کو پانچ حدیثیں یاد تھی، یہ کم وقت انگریز کی تم کو ساری حدیثیں یاد آ گئی، آؤ میں دکھاتا ہوں، عبدالحق بنارسی کی کتاب کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے، اس وجہ سے اگر کوئی آپ کو ملے اور کہے صاحب اہل حدیث ہو جاؤ کیوں، محمدی ہو جاؤ، حنفی شافی یہ فرقہ بندی میں کیوں مبتلا ہو، تو ایک بات تو یہ کہو، یہ قرآن جو پڑھتے ہو اس کو کہتے ہیں مصحف عثمانی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے مرتب فرمایا، تو ان سے کہو صاحب تم عثمان کا قرآن کیوں پڑھتے ہو، محمدی مصحف محمدی پڑھو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن پڑھو، تو وہ اگر یہ کہیں کہ مصحف عثمانی وہی ہے جو مصحف محمدی ہے، تو آپ بھی یہ کہنا کہ حنفی وہی ہے جو ہے مسلک محمدی ہے، جیسے مصحف عثمانی اور مصحف محمدی میں کوئی فرق نہیں، مصحف عثمانی وہی ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترتیب دیا، اور مسلک حنفی وہی ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، ان دونوں میں کوئی تعارض نہیں، اور ایک اہم نقطہ دیتا ہوں ان سے یہ کہنا، ہندوستان میں انگریز آنے سے پہلے، یہ لکھ کر لے جاؤ، کوئی غیر مقلد آپ سے بحث کرے مباحثہ کرے اور کوئی آپ سے لڑائی کرے، ہو جاؤ اہل حدیث، ہو جاؤ غیر مقلد، حنفیت کو چھوڑ دو، ایک سوال کرو صرف، ہندوستان ایشیا میں انگریز آنے سے پہلے تمہاری کوئی مسجد عالم کے اندر دکھا دو، جیسے چار مینار غیر مقلدوں کی مسجد ہے، ہندوستان میں انگریز آنے سے پہلے تمہارے مسلک کی کوئی مسجد دکھا دو، نہیں دکھا سکتے مسجد، کوئی مرے ہوئے عالم کو دکھا دو، نہیں دکھا سکتے کسی قبر کو دکھا دو، نہیں دکھا سکتے تمہارے غیر مخلد کسی مفسر کی تفسیر دکھا دو، کوئی ترجمہ دکھا دو، کوئی جو ہے قبرستان دکھا دو، کوئی کتاب دکھا دو، نہیں دکھا پائیں گے خدا کی قسم، یہ لوگ، یہ غیر مخلدیت انگریزوں کی آمد کے بعد کی پیداوار ہے، یہ کہیں گے قرآن میں تذکرہ ہے اہل حدیث کا، قرآن میں تذکرہ، حدیث میں تذکرہ اہل حدیث کا، اصحاب الحدیث، تو پھر ہم کہیں گے یہ اہل قرآن جو جماعت ہے یہ بھی کہتے ہیں کہ اہل قرآن کا تذکرہ قرآن میں ہے اور حدیث میں ہے، تو لفظ آ جانے سے جماعت ہو جانا ضروری نہیں ہے، قرآن میں حدیث میں، سمجھیے بات، اصحاب الحدیث جہاں آیا ہے، حدیث کی خدمت کرنے والے اور حدیث کو حفظ کرنے والے مراد ہے، اس سے فرقہ اور جماعت مراد نہیں ہے، اگر مراد ہے تو ملکہ وکٹوریہ آنے سے پہلے کہیں بھی دنیا میں تم جو ہے دکھا دو کہ تمہاری کوئی جماعت ہو، تمہارا کوئی ترجمہ ہو، تمہاری کوئی کتاب ہو، تمہاری کوئی مسجد ہو، تمہاری کوئی مدرسہ، نہیں دکھا سکتے، قیامت تک نہیں دکھا پائیں گے، 1870 میں سب سے پہلے محمد حسین بٹالوی نے لاہور کے اندر
سب سے پہلے دنیا میں 8 رکعت تراوی پڑھنے والا، ان سے کہو اگر تراوی 8 رکعت پڑھنا سنت نبویہ ہے اور سنت صحابیہ ہے، 1870 سے 1 سال پہلے، 1 دن پہلے، محمد حسین پٹالوی کی زندگی سے پہلے، تم ثابت کر دو کہ کسی ولی نے، کسی صحابی نے، کسی تابعی نے، کسی بزرگ نے 1870 سے پہلے کبھی جو ہے 8 رکعت تراوی پڑھی ہو. انگریزوں سے پہلے ان کا وجود نہیں ہے، انگریزوں کی آمد کے بعد یہ جماعت پیدا ہوئی. ان کے 8 علماء وہ ہیں جنہوں نے جہاد کے خلاف کتابیں لکھی، شمس العلماء اور خان بہادر کا لقب انہوں انگریزوں کے دربار سے ملا ہے. آج ان کے اہل حدیث ہونے پر پچھتاوا ہو رہا ہوگا، کیوں میں غیر اہل حدیث ہو گیا، میں کیوں غیر مقلد ہو گیا، اتنے خطرناک حقائق ہیں، صحابہ کو انہوں نے اتنا برا بھلا کہا ہے کہ اگر کسی غیر مخلد کے سامنے سچائیاں آ جائیں گی وہ توبہ کرے گا یا نہیں تو انگریز کا ایجنٹ ہوگا جو اپنے کفر پر قائم رہے گا. انگریزوں کے وجود سے پہلے ان کا پتہ نہیں چلتا. اصحاب القرآن، اصحاب الحدیث سے مراد قرآن کی خدمت کرنے والے اور حدیث کی خدمت کرنے والے مراد ہیں، یہ فرقہ مراد نہیں ہے. تو بہرحال صحابہ اکرام میں حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو مسائل بیان کیے وہ حدیث کے خلاف نہیں، وہ مزاج نبوت کے خلاف نہیں، وہ سنت رسول کے خلاف نہیں، عین سنت کے مطابق تھے. جو یہ کہے گا کہ حضرت عمر نے سنت کے خلاف کہا وہ منافق ہے، حضرت عمر کو گالیاں دینے والا ہے. میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، صحابہ جس طریقے سے نبی کے عمل سے دین بنتا ہے، صحابہ کے عمل سے دین بنتا ہے. صحابہ نے کام کیا اور اللہ تبارک تعالیٰ نے آسمان سے حکم نازل کیا کہ یہ صحابی کا عمل مجھے پسند ہو گیا، اسے قرآن کا حصہ بنا لو، اسے حدیث کا حصہ بنا لو، اسے سنت کا حصہ بنا لو. یہ ساری تفصیلات ہیں، انشاءاللہ اگلے جمعے بیان کیے جائیں گے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ صحابہ کی عظمت کو ہمارے دلوں میں بٹھائے. اللہ